بس پورا میں حضرت سید جمال الدین بخاری رحمۃ اللہ علیہ کا سالانہ عرس نہایت عقیدت و احترام کے ساتھ منایا گیا ہے۔ اس موقع پر یہاں عقیدت مندوں نے حاضری دی اور نظر و نیاز تقسیم کیے۔ اس موقع پر ختمات المعظمات کا بھی اہتمام ہوا۔ Good job. Good job. Yeah.